दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो इंग्लिश लिटरेचर के सीरीज में आपको खुशामदीद कहेंगे। और आज का जो हमारा सेशन है, इस सेशन में हम एरिस्टोटल की मशहूर जो एक उसका तनकीदी काम है यानी पोएटिक्स, उसके बारे में हम जानेंगे। और इस सेशन में हम पोएटिक्स का तफसीली जो है वो इंट्रो देखेंगे, उसका हम एक जनरल ओवरव्यू लेंगे, फिर उसका हम सिनॉप्सिस देखेंगे। और जो क्रिटिकल थ्योरीज हैं जो एरिस्टोटल ने इसमें डिस्कस की हैं बिलखुसूस ट्रेजेडी को लेके, तो वो भी हम इस सेशन में डिस्कस करेंगे। तो हमारा आज का सेशन शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आप इस चैनल पे नए हैं। साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जो आने वाले वीडियोस हैं वो उनके बारे में आपको मालूमात मिलती रहें। अपने कीमती कमेंट से हमें ज़रूर आगाह रखें। और सबसे अहम ये कि इस चैनल पे आपको इंग्लिश लिटरेचर की एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी जिसमें आपको इंग्लिश लिटरेचर के बहुत ज़्यादा जो वीडियो सेशंस हैं वो आपको मिलेंगे जो आपके बड़े काम के हैं। तो आपने अगर कोई चीज़ देखनी है इंग्लिश लिटरेचर के हवाले से तो आप हमारी प्ले लिस्ट में जाके उस चीज़ के बारे में सेशन देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का सेशन। और हम इसमें देख लेते हैं एरिस्टोटल की शाहकार जो उसकी बुक है पोएटिक्स, उसके बारे में। तो जिस तरह मैंने आपको शुरू में बताया था कि ये अंग्रेजी तनकीदी अदब में यानी जो जो क्रिटिकल लिटरेचर है उसमें ये बुनियादी जो है वो अहमियत की हामिल जो है वो किताब है एरिस्टोटल की। और ये उसके जो काम है एरिस्टोटल के, तो ये उनमें यानी सबसे पुरानी जो है ये उसका काम है जो कि बच पाया। और ये बुनियादी तौर पे जो है इसमें ड्रामेटिक थ्योरी जो है उसके ऊपर ये किताब जो है वो लिखी गई है। तो ये यानी एक फलसफियाना जो है वो एक मकाला है जिसमें बुनियादी तौर पे जो है वो यानी लिटरेरी थ्योरी जो है उसके ऊपर जोर दिया गया है या ये उसके इर्द गिर्द जो है वो घूमता है। तो इसमें काफ़ी चीज़ें हैं जो एरिस्टोटल ने डिस्कस की हैं। बुनियादी तौर पे उसमें पोइट्री है यानी शायरी, और ट्रेजिडी जो है यानी ड्रामा जो है, ड्रामा को भी एरिस्टोटल असल में वो कहता है कि ये एक शायरी का ही तरीका है या एक किस्म है या उसका हिस्सा है। और इसी तरह से जो और यानी जिस तरह से लिरिक पोइट्री है या एपिक पोइट्री है या इसी तरह से सेट्रिकल प्लेज वगैरह जो हैं वो सारे जो हैं, तो ये मुख्तलिफ वो सेगमेंट्स हैं जिसमें एरिस्टोटल ने इस काम में जो है वो मुख्तलिफ चीज़ें जो है वो बयान की हैं। तो इसी तरह से जो यानी मौसीकी की ताल जो है यानी जो एरिस्टोटल ने एक तीन किस्म के डिफरेंसेस जो है वो बयान किए हैं इस काम में। जो यानी उसके जेनर्स हैं जिसको हम मुख्तलिफ किस्म की जो है वो सनफें कहते हैं लिटरेचर में। मिसाल के तौर पे पोइट्री एक अलग सनफ है अब, और इसी तरह से प्रोज जो है वो एक अलग सनफ है, इसी तरह से नावल जो है वो एक अलग सनफ है। तो ये यानी जो यहाँ पे एरिस्टोटल ने जो यानी ये बुनियादी तौर पे जो उन्होंने ये एरिस्टोटल ने जो इंग्लिश लिटरेचर में जेनर्स या जो सनफें हैं जो इस किताब में उन्होंने डिफाइन की हैं वो तीन हैं, या वो तीन बुनियादी तौर पे वो फर्क जो है वो वाज़ेह करता है। तो उसमें पहली चीज़ वो ये कहता है कि यानी मौसीकी की ताल और इसी तरह से उसकी हम आहंगी और इसी तरह से उसका मीटर और राग में जो है वो कहता है फ़र्क, क्लियर कट वो फ़र्क है। और इसी तरह से वो कहता है कि किरदारों में भी यानी एक तरह से नेकी का जो है वो फ़र्क होता है, गुडनेस एंड कैरेक्टर्स। और बयानियाँ पेश करने के तरीके में जो है वो कहता है कि फ़र्क होना चाहिए। यानी कोई कहानी जो है वो सुनाना या उस पर अमल करना जो है ये एक बिल्कुल ही एक मुख्तलिफ या अलग से काम है। तो ये तीन वो बुनियादी तौर पे जेनर्स हैं और इन जेनर्स के इर्द गिर्द ये पूरी किताब जो है वो घूमती है, या एरिस्टोटल ने इन चीज़ों के ऊपर जो है वो अपना एक जो उसकी राय है वो दी है। इसी तरह से जो पोएटिक्स है वो बुनियादी तौर पे जो कंसर्न है वो ड्रामे से वाबस्ता है और उसमें बिलखुसूस जो ट्रेजिडी है, तो ये यहाँ पे जो है वो उसके यानी तनकीद का महवर है। ज़्यादातर जो बहस मुबाहिसा एरिस्टोटल ने किया है इस किताब में वो बुनियादी तौर पर ट्रेजिडी पे ही है। और अगरचा मगरबी तनकीद जो है वो तनकीदी रिवायत में इस मतन को आलमी तौर पर जो है वो तस्लीम किया गया है, लेकिन इस काम के बारे में हर तफसील से जो है वो मुतफरिक आरा जो है वो पैदा होती हैं। तो हमने एक ऑलरेडी सेशन किया हुआ है ट्रेजिडी के ऊपर, जिसमें जो आज की जो वेस्टर्न ट्रेजिडी है और जो एरिस्टोटल वेस्टर्न ट्रेजिडी है उसका डिफरेंस हमने वहाँ पे जो है वो काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया है। तो आपको वो सेशन देखना चाहिए तो आपको क्लियर कट हो जाएगा।
کیونکہ ایرسٹوٹل جو ہے وہ یہ مانتا تھا کہ ٹریجڈی جو ہے وہ آپ کے خود کے یعنی ایک عمل سے یا ایکشن سے ہوتی ہے. ٹریجڈی انسیڈنٹ نہیں ہے, یا یہ یوں سمجھ لیں کہ اتفاقاً نہیں ہوتی. وہ کہتا ہے کہ ہم اس طرح کی غلطیاں کرتے ہیں اور اس کی وجہ سے وہ سانحہ جو ہے وہ رونما ہوتا ہے. اس طرح کی بات ہے جو کرتا ہے. بہرحال آپ اگر ٹریجڈی کی وہ جو سیشن ہے اس کو آپ تفصیل سے دیکھ لیں گے تو آپ کو یہ کلیئر کٹ آئیڈیا ہو جائے گا, اور آپ کو یہ معلوم ہو جائے گا کہ مغربی جو ٹریجڈی کے بارے میں اوپینین ہے وہ کس طرح سے ویری کرتا ہے اگر ہم اس کو دیکھیں ایرسٹوٹل کے ساتھ. بہرحال اسی طرح سے شاعروں پر جو ہے وہ ایک علمی بحث مباحثوں میں ان تینوں نمایاں جو یعنی جو ایرسٹوٹل نے جنرس جو ہیں وہ بتائے تھے, تو اس کا اور ساتھ میں جو کچھ اور جو ہیں کیتھارسس اور اسی طرح سے ہیمرشیا جو ہے, یہ ہم دیکھتے ہیں کہ اس پہ بھی کافی جو ہے وہ زیادہ بحث مباحثہ جو ہے وہ ہوتا ہے, اور ان کا جو مفہوم ہے اور اس پر ایک قسم کی تشویش کا جو ہے وہ اظہار کیا ہے. تو اس کتاب میں ایرسٹوٹل جو ہے وہ کنٹراڈکٹ کرتا ہے خود کے ساتھ ہی, بالخصوص چیپٹر 13 اور 14 میں جو ہے. تو جو کوشچن وائی ہے اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایرسٹوٹل جو ہے وہ اپنی ہی بات سے ایک طرح سے جیسے آپ کو یعنی مکرتا ہوا نظر آئے گا یا کنٹراڈکٹ جو ہے واضح ہے. اب ہم اس کا اور بھی دیکھ لیتے ہیں پولیٹکس کا. تو ارسطو نے جو ہے وہ بنیادی طور پہ جو پولیٹکس اس کی کتاب ہے اس میں 5 بنیادی حصے ہیں جن کی اس نے نشاندہی کی ہے. سب سے پہلے جو ہے اس نے بنیادی جو ڈھانچہ ہے ٹریجڈی کا, یعنی مشابہت یا شاعری کی جو ایک مرکزی شکل کے طور پر جو ہے وہ ٹریجڈی یا مہاکاوی شاعری اور اسی طرح سے مزاح پر جو ہے اس نے ابتدائی گفتگو کی ہے. اور اس کے دوسرے حصے میں جو ہے یہ ٹریجڈی کو ڈیفائن کرتا ہے کہ اس کی ڈیفینیشن کیا ہے اور اس کی تعمیر جو ہے اس کے کون سے قواعد ہیں یا طریقے ہیں کہ جس کو ذہن میں رکھنا چاہیے جب اگر کوئی ٹریجڈی لکھتا ہے. تو ساتھ میں کوالیٹیٹیو حصوں میں اس کی تعریف اور اس کا تجزیہ, کس طرح آپ اس کو ڈیفائن کریں گے یا اس کو آپ انالائز کریں گے. اور اسی طرح سے جو تیسرا اس کا حصہ ہے بنیادی حصہ, وہ ٹریجڈی کی جو ہے وہ بنیادی طور پہ تعمیر کے قواعد جو ہے اس کے بارے میں وہ بات کرتا ہے. یعنی خوفناک افسوس یا خوف اور افسوس کی وجہ سے پیش آنے والے جو ہیں وہ یعنی ایک قسم کے کیتھارسس جو ہیں ان کو پھر یعنی تماشائیوں میں پیش کیا جانا چاہیے. اور اسی طرح سے جو حروف ہیں یعنی کریکٹرز جو ہیں ایک طرح سے وہ کہتا ہے کہ ان کو 4 چیزیں ہونی چاہیے. ایک تو ان میں یہ ہے کہ یعنی اس میں ایک اچھائی ہو یعنی گڈنس یا گڈ ہو, پھر وہ اپروپریٹ ہو یعنی مناسب ہو, اور اسی طرح سے ریئلسٹک یعنی حقیقت پسندانہ ہو, اور کنسسٹنٹ ہو یعنی یکساں ہو. اسی طرح سے جو ڈسکوری ہے یعنی دریافت پلاٹ کے اندر ہونی چاہیے, بیانات, کہانیاں, ڈھانچے, اور اسی طرح سے شاعرانہ جو اوور لیپ ہے. تو شاعر کے لیے یہ ضروری ہے پلاٹ جو ہے وہ تخلیق کرتے وقت سارے مناظر جو ہے ان کو ذہن میں رکھے یا ان کو دیکھے. تو یہ یعنی ایک اوور ویو ہے جو 5 حصے جو ہیں پولیٹکس کے ہم دیکھتے ہیں ایرسٹوٹل جو ہے وہ ڈیفائن کرتا ہے ٹریجڈی کو لے کے یا ڈرامہ کو لے کے. اسی طرح سے جو اس کا چوتھا حصہ ہے اس میں یعنی کسی مہاکاوی کا المیہ کی یعنی ممکنہ تنقید اور ان کے جوابات, یہ ان کے ارد گرد گھومتا ہے. اور جو 5واں اس کا حصہ ہے وہ یہ ہے کہ ٹریجڈی کے جو یعنی طور پہ مہاکاوی جو اشعار ہیں اس سے فنکارانہ طور پر برتر یا سانحے میں ہر چیز جو ہے یعنی جو کہ ٹریجڈی کی ہوتی ہے, حتیٰ کہ ٹریجڈی جو ہے اس کا جو میٹر ہے وہ قابل اعتراف وہ کہتا ہے کہ ہوتا ہے. اور اسی طرح سے جو اس میں ایک طرح سے پریزنٹیشن ہے اس کی حقیقت کو یعنی پڑھے جانے کے ساتھ ساتھ اداکاری کے ساتھ ساتھ ڈرامے میں بھی جو ہے وہ محسوس کیا جاتا ہے. اسی طرح سے جو ایک یعنی المناک یعنی جو ٹریجک امیٹیشن ہوتا ہے یعنی تقلید جو ہے اس کے خاتمے کے لیے کم وقت جو ہے وہ درکار ہوتا ہے. اگر اس کا زیادہ جو ہے وہ اگر مرتکز اثر جو ہے وہ پڑتا ہے تو یہ اس سے یعنی ایک طرح سے پتلا کرنے کے لیے یعنی وقت کی ایک بڑی مقدار کے ساتھ زیادہ خوشگوار ہوتا ہے. اور یہ کہتا ہے ایرسٹوٹل کے مہاکاوی جو یعنی جو ٹریجڈی کے جو عام طور پہ بنیادی طور پہ جو شعراء ہوتے ہیں ان کی تقلید یا عمل کی کثرت جو ہے تو ان میں یعنی کم اتحاد ہے. اور یہ اس حقیقت سے ثابت ہوتا ہے کہ ایک جو مہاکاوی نظم ہے یعنی ایپک پوئم جو ہے وہ متعدد المیوں کے لیے کافی مواد جو ہے وہ ایک طرح سے مہیا کر سکتی ہے. تو کلاسیکل پوئٹری میں ہم عام طور پہ یہ
ایپک پوئمس یا ایپک پوئٹری جو ہے وہ کافی دیکھتے ہیں، کیونکہ اس زمانے میں زیادہ تر جو ہے کنشپ ایک رول تھا دنیا میں، اور زیادہ تر جو ہے وہ جنگیں لڑی جاتی تھیں علاقوں کے مابین. تو یہ ایپک پوئٹری جو ہے بڑی اہمیت کی حامل ہے، بالخصوص اگر ہم اس کو کلاسیکل پوئٹری کے پرسپیکٹو میں دیکھیں تو. اسی طرح سے ٹریجک پوئٹری اور ہسٹری، اس کے اوپر جو ایرسٹوٹل کے خیالات ہیں، تو ارسطو نے اشعار اور تاریخ کے یعنی ایک طرح سے المناک انداز میں بھی ایک مشہور ایک طرح سے امتیاز جو ہے وہ کھینچا ہے یا تفریق جو ہے وہ کی ہے، جبکہ تاریخ یا ماضی میں رونما ہونے والی چیزوں سے متعلق ہے، اور سانحہ خود ہی اس سے یعنی پریشان ہوتا ہے کہ کیا ہو سکتا ہے یا اس کا تصور جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے. یعنی بنیادی طور پہ تو ایرسٹوٹل نے جو ہے وہ پوئٹری اور ہسٹری میں کافی جو ہے وہ فرق جو ہے وہ واضح کیا ہے. وہ کہتا ہے کہ ہسٹری جو ہے وہ آپ کے گزرے ہوئے واقعات سے جو ہے وہ تعلق رکھتی ہے، جبکہ ٹریجڈی جو ہے وہ یہ ہے کہ شاید آپ یہ بتا سکیں یا یہ آپ امیجن کر سکیں کہ آپ کے ساتھ آگے کیا ہونے والا ہے. اسی طرح سے وہ کہتا ہے کہ تاریخ جو ہے وہ تفصیلات کے ساتھ جو ہے وہ معاملات کرتی ہے یا اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، جن کا ایک دوسرے سے تعلق جو ہے وہ ہنگامی حادثے یا موقع کے ذریعے نشاندد ہوتا ہے، اور اس کے برعکس شاعرانہ جو داستانیں ہیں وہ طے شدہ اشیاء ہیں اور ایک پلاٹ کے ذریعے یکجا ہو جاتی ہیں، جن کی منطق جو ہے وہ ضرورت اور امکان کے ذریعے اس کا ایک جز جو ہے وہ عناصر کو باندھ دیتی ہے. تو یہ اگین پوئٹری اینڈ ہسٹری کے بارے میں بات کر رہا ہے، اور اس معنی میں یعنی اس سینس میں انہوں نے یہ نتیجہ اخذ کیا کہ اس طرح کی شاعری جو ہے وہ تاریخ کے مقابلے میں زیادہ فلسفیانہ تھی، جہاں تک یہ یعنی عالمگیر علم کے جو ہے وہ قریب ہے، یا اس کو ایک طرح سے جو ہے وہ مانا جاتا ہے. اب ہم اس جو ہے وہ اس کی جو کتاب ہے پوئٹکس، اس کا ہم سنوپسس دیکھ لیتے ہیں. تو ارسطو نے یعنی جو اشعار ہیں ان کی انواع میں 3 طرح سے جو ہے وہ فرق کیا ہے. سب سے پہلے اس نے کہا میٹر یعنی معاملہ جو ہے کہ آپ کا کیا ہونا چاہیے. تو ارسطو کے لیے زبان، اسی طرح سے تال اور راگ شاعرانہ تخلیق کا معاملہ جو ہے یہ بناتے ہیں یا یہ کافی میٹر کرتے ہیں پوئٹری کے لحاظ سے ارسطو کے نظر میں. جہاں مہاکاوی نظم جو ہے یعنی ایپک جو ایک پوئم ہوتا ہے تو وہاں پہ زبان ہی تنہا استعمال ہوتی ہے، وہیں یعنی لہرا بجانے میں تال اور راگ جو ہے وہ شامل ہوتا ہے. اسی طرح سے سبجیکٹس جو مضامین ہیں، تو کچھ یعنی تراجم میں جس طرح سے ایجنٹ جو ہے وہ بھی ارسطو کے سارے کام میں المیہ اور مزاح کے درمیان جو ہے وہ ایک طرح سے فرق کرتا ہے، جس میں انسانی کرداروں کی نوعیت کے درمیان جو ہے وہ فرق ہوتا ہے جو کسی بھی شکل میں آباد ہوتا ہے. اور اسی طرح سے میتھڈ یعنی جو اس کا جو تیسرا حصہ ہے پوئٹری کا، تو جس کو ہم طریقہ کار کہتے ہیں یا طریقہ، تو کوئی بھی راویوں کو براہ راست لائنوں میں بولنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں یا صرف کبھی کبھار یا صرف براہ راست تقریر کے ذریعے راوی کے استعمال کے ذریعے ایجنٹوں کی جو ہے وہ ایک طرح سے یہ تقلید جو ہے وہ کر سکتا ہے. تو اسپیچ بڑا میٹر کرتی ہے بالخصوص پوئٹری کو پڑھنے میں، یا اس کا جو ایک اظہار بیان ہے وہ ایرسٹوٹل کہتا ہے کہ خاص قسم کا ہونا چاہیے. اب ہم دیکھ لیتے ہیں جو ٹریجڈی جو ڈیفائن کی ہے ایرسٹوٹل نے اس پوئٹکس میں، وہ اس کے کون سے اہم ترین حصے جو ہے وہ کہتا ہے کہ یہ ہونے چاہیے ٹریجڈی میں، یا ان سے وہ ٹریجڈی جو ہے وہ بنتی ہے. تو یہ وہ نیچے بیان کیے گئے حصے ہیں جن کی ایرسٹوٹل نے نشاندہی کی ہے اپنی کتاب پوئٹکس میں ٹریجڈی کے بارے میں. سب سے پہلے وہ کہتا ہے کہ جو واقعات ہیں ان کی تنظیم ہو، یعنی وہ آپ آئیڈینٹیفائی کریں ایک طرح سے، اور ان کا جو ہے وہ حوالہ دیتا ہے، اور اس پر افسوس اور خوف پیدا کرنے والے عمل کی نقل کرنی چاہیے. تو یعنی پلاٹ جو ہے جس کو ہم میتھوس کہتے ہیں، کہتا ہے وہ بڑا اہم ہے. اور اسی طرح سے پھر آگے وہ کیریکٹر کی بات کرتا ہے، یعنی واقعات کی تنظیم جو ہے، اس کے بعد پھر وہ کیریکٹر جو ایجنٹ ہوگا اخلاقی یا اخلاقی کردار ہے، اور اس کا انکشاف اس وقت ہوتا ہے جب ایجنٹ جو ہے وہ ایک اخلاقی انتخاب جو ہے وہ ایک طرح سے کرتا ہے. تو پلاٹ جو ہیں ان کو میتھوس کہا جاتا ہے، اور کیریکٹر جو ہے ایتھوس کہا گیا ہے پوئٹکس میں. اس کے بعد پھر ہے تھاٹ یعنی ایک طرح سے سوچنا، اور ان کو جو ہے ڈائنیو کہا جاتا ہے. تو انسانی کرداروں کی گفتگو عام طور پر یعنی استدلال، حروف یا کہانی کے پس منظر کی جو ہے وہ وضاحت کر سکتی ہے. اس کے بعد پھر ڈکشن لینگویج سے ریلیٹڈ ہے، یعنی جو اسپیچ ہے یا جو ورڈس ہیں وہ بڑا میٹر کرتے ہیں. تو
इसी तरह से यानी वो कहता है कि जो यानी डिक्शन है या लेक्सिस जो है तकरीर या ज़ुबान के तौर पर बेहतर जो है वो उससे तर्जमा किया जा सकता है। और फिर वो मेलोडी की बात करता है, मेलोडी मेलोस यानी म्यूज़िक एंड डांस, तो जिसको हम मौसीकी कहते हैं, यानी एक लुभाने वाली ख़ास किस्म की जो है वो मौसीकी होती है। और उसके बाद फिर वो स्पेक्टेकल यानी तमाशाई जो है, या जो सेट होता है, या जो कास्ट्यूम्स होता है, या पर्दे पे जो हमें चीज़ नज़र आती है, वो सारा स्पेक्टेकल है। जिस तरह आप देखते हैं थिएटर्स में कि जिस तरह से जो है बैकग्राउंड में चीज़ें दी जाती हैं, तो यहाँ पे सब कुछ है, यानी कास्ट्यूम्स वगैरह और जो सेट बनाया जाता है स्पेसिफिक। तो ये वो एरिस्टोटल कहता है कि ये ट्रेजेडी के अहम तरीन हिस्से हैं, या हर ट्रेजेडी में जो है ये होने चाहिए। अब हम देख लेते हैं कि एरिस्टोटल जो है वो ट्रेजेडी को किस तरह से डिफाइन करता है। तो मैंने आपको पहले भी बताया था शुरू में कि हमने ट्रेजेडी के ऊपर एक सेशन किया हुआ है, जिसमें हमने ऑलरेडी इस चीज़ के बारे में जो है वो काफ़ी डिटेल में डिस्कशन की है, लेकिन यहाँ पे हम इसको दोबारा दोहरा लेते हैं कि अलमिया एक संजीदा या एक तरह से मुकम्मल जो है वो कहता है कि अमल की जो है वो नुमाइंदगी है, जिसकी खूबसूरती है और जेवर वाली तकरीर में कि उसके हर अंसर यानी खेल के मुख्तलिफ हिस्सों में अलग अलग इस्तेमाल होता है, जो ये ट्रेजेडी की रिप्रेजेंटेशन है एक तरह से। और लोगों की नुमाइंदगी जो है वो करते हैं और बयान नहीं करते कि ना कि अफसोस की बात के ज़रिए तकमील करते हैं, और इस तरह के जज्बात की जो है वो गिरफ्त है। तो ये वो कहता है कि ट्रेजेडी जो है वो बुनियादी तौर पे एक कैथारसिस ऑफ इमोशंस है, जिसमें आप टेरर देखते हैं, पिटी देखते हैं, मुख्तलिफ चीज़ें होती हैं। और आरास्ता तकरीर जो है यानी बाय एम्बेलिश्ड स्पीच, उसके ज़रिए यानी एरिस्टोटल कहता है कि मेरा मतलब है कि जिसकी ताल और राग है, यानी गाना अलग अलग अनासर के साथ। तो एरिस्टोटल कहता है कि मेरा मतलब ये है कि इसके कुछ हिस्से जो हैं वो सिर्फ बोली गई जो वर्सेस होती हैं, लाइंस एक तरह से जो होती हैं, तो उनके ज़रिए ही अंजाम जो है वो पाए जाते हैं, और दूसरे जो हैं वो गानों के ज़रिए यानी एक तरह से वो दोबारा जो है वो किया जाता है बयान। तो ये एरिस्टोटल जो है उसने डिफाइन किया है ट्रेजेडी को। और एरिस्टोटल बुनियादी तौर पे ये कहता है कि ट्रेजेडी जो है वो हमारे खुद के एक्शन से जो है वो प्रोड्यूस होती है। और वो कहता है कि इत्तफाकन जो है वो ट्रेजेडी जो है उसका कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। तो कैथारसिस और इसी तरह से जो है वो हेमरशिया जो है वो चीज़ें बयान करता है। तो बहरहाल ट्रेजेडी के ऊपर जो हमने सेशन किया है, अगर आप उसको देख लेंगे इसके साथ मिला के, तो आपको ये और ज़्यादा वाज़ेह हो जाएगा। तो यहाँ पे अब हमारा सेशन जो है वो ख़त्म होता है। आई होप कि आपको पोइटिक्स जो एरिस्टोटल की एक मशहूर किताब है अंग्रेजी लिटरेचर की फील्ड में, उसके बारे में आपको एक क्लियर कट आइडिया हो गया होगा। तो अगले सेशन तक के लिए आपसे इजाज़त चाहेंगे, तब तक के लिए अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। सो टाइम टू से गुड बाय, टेक केयर।